الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا ضد له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا ونبينا وكريمنا وطبيبنا وخطيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين يا إلهي تو ہمیں عامل قرآن کر دے پھر نئے سرے سے مسلمان کو مسلمان کر دے وہ پیغمبر جسے سرتاج رسول کہتے ہیں ان کی امت کو ذرا تابع قرآن کر دے ایمان کی بجلی ہو قرآن کی بجلی ہو ارے سنت کی بجلی ہو تڑپتے ہوئے سینوں میں ایک ہاتھ میں قرآن ہو اور ایک ہاتھ میں سنت مصطفیٰ کر دے فکر دنیا کر کے دیکھی اب فکر آخرت کر کے دیکھ چھوڑ کر اب ذکر سارے ذکر مولا کر کے دیکھ کون کس کے کام آیا کون کس کا ہے بنا سب کو اپنا کر کے دیکھا اب رب کو اپنا کر کے دیکھ راہ وفا میں بڑھتا جا اور قرب کی سیڑھی چڑھتا جا ہر دم شوق سے یہ پڑھتا جا لا الہ الا اللہ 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 او جھوٹی دنیا سے منہ موڑ رب سے اور رب کے حبیب سے اور رب کے قرآن سے اپنا رشتہ جوڑ کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے رب کے سوا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد
وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحابه وأزواجه وبناته وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا ألف ألف مرة بعدد كل ذرة يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. عزيزا مولانا صبغة الله صاحب حافظه الله الأمين، حضرت مولانا حضرت قاری سہیل صاحب مدرس جامعہ سراج العلوم، علماء کرام، حضرت حکیم سے بیٹھے ہیں، حکیم احسان اللہ صاحب و برادران و علماء کرام، حفاظ و قراء الزام، برادران اسلام، معزز سامعین حضرات، سب سے پہلے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمائی، پھر خیر والی مجلس عزت اور عظمت شرافت کرامت اور رحمت اور برکت والی مجلس اللہ نے ہمیں عطا فرمائی. اللہ سے یہ بھی دعا کرتے ہیں اللہ جو کچھ کہیں جو کچھ سنیں اللہ اس پر عمل کی توفیق عطا فرما، ہمارے کہنے اور سننے میں اللہ اخلاص عطا فرما، اپنی رضا عطا فرما. اللہ ہم سے وہ کام کرا جن کاموں سے تو راضی ہے، اللہ ہر اس کام سے محفوظ فرما جن کاموں سے تو ناراض ہے. اللہ عمر میں برکتوں کے ساتھ، اوقات، رزق، عزت، مال، جان، ایمان، علم اور عمل صالح میں برکتوں کے ساتھ اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما. کافی وقت گزر چکا ہے میرے ذمے فضیلت قرآن کریم پر حکمن فرمایا ہے بیٹے صبغۃ اللہ صاحب نے، کیونکہ یہ مجلس بعض ہمارے یہاں بچوں نے تکمیل قرآن کریم کیا ہے، ان کی تقریب باسعید ہے. اللہ ان بچوں کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے، ان کے رزق اور عزت مال جان ایمان میں برکتیں عطا فرمائے، ان کے والدین میں اللہ برکتیں عطا فرمائے، ان کے گھروں میں اللہ برکتیں عطا فرمائے. لیکن بغیر تمہید کے ابھی ہمارے خبیب صاحب نعت پڑھ رہے تھے، نعت میں یہ لفظ بھی آیا محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے، اور بچے بھی بڑا زور سے کہہ رہے تھے محمد ہمارے بڑی شان، واقعی بڑی شان. اس پر ایک حدیث مبارک یاد آئی، آواز ٹکرا تو نہیں رہی، آواز ٹکرا تو نہیں رہی، سمجھ آ رہی ہے؟ آخر میں سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ تھوڑا سا ایکو تھوڑا سا کم کر دیں، ایکو تھوڑا سا کم کر دیں. محمد ہمارے بڑی شان والے، اس پر ایک حدیث مبارک بغیر کسی تمہید کے. حدیث مبارک میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین سے پوچھا، جبرائیل، فرمایا جی لبیک یا رسول اللہ، تمہاری عمر کتنی ہے؟ اللہ نے کب پیدا فرمایا ہے؟ کتنے صدیاں گزر گئیں؟ کتنا وقت گزر گیا؟ حضرت جبرائیل امین جواب میں فرماتے ہیں یا رسول اللہ بہت زیادہ بہت زیادہ بہت زیادہ، نہیں بتا سکتا نہیں بتا سکتا، اندازہ دیتا ہوں اندازہ بتا دیتا ہوں اندازہ. فرمایا اندازہ بتائیں. فرمایا یا رسول اللہ اندازہ یہ ہے کہ ابھی اللہ نے آسمان بلند نہیں فرمائے تھے، زمین نہیں بچھائی تھی، سمندر نہیں چلے تھے، دریا نہیں بہے تھے، پہاڑ نہیں بٹھائے تھے، چاند اور سورج نہیں بنایا تھا، حضرت آدم کو ابھی پیدا بھی
نہیں فرمایا تھا. اے اللہ کے نبی ایک ستارہ آیا کرتا تھا, ستارہ انتہائی چمکدار ہوا کرتا تھا, کچھ وقت کے لیے چمکتا پھر غیب ہو جاتا. پھر 70,000 سال کے بعد پھر نمودار ہوتا, پھر چمکتا, پھر جلدی غیب ہو جاتا. پھر 70,000 سال کے بعد نمودار ہوتا, چمکتا, پھر غیب ہو جاتا. اے اللہ کے نبی اس ستارے کو میں نے 70,000 مرتبہ دیکھا ہے. کہہ دو نا سبحان اللہ. ہمارے ذہن سے ہمارے عقل نہیں پہنچ سکتے, یہ قدرت کی اپنی شان ہے. میں 70,000 مرتبہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے, فرمایا جبرائیل. جی یا رسول اللہ, جانتے وہ ستارہ کون تھا؟ فرمایا نہیں یا رسول اللہ. فرمایا سن, وہ ستارہ تیرے نبی محمد رسول اللہ کے نور نبوت کا ستارہ تھا جو چمکتا تھا. صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے وہ نبی ہمیں عطا فرمایا, اور وہ نبی کتاب لے کے جس کو قرآن مجید کہا جاتے ہیں. لیکن ہمارے دل میں نبی کی محبت جو ہونی چاہیے وہ نہیں ہے. ہماری سیرت صورت, اٹھنا بیٹھنا, شادی بیاہ, موت غمی, چال اتوار, گفتار, کردار, اخلاق, رہنا سہنا, کھانا پینا آج محمد رسول اللہ کی سنت کے خلاف ہے, مطابق نہیں. اللہ ہمیں نبی کی سنت پر صحیح معنوں میں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اس پر ایک بات اور بھی یاد آئی, حضرت ابوبکر صدیق کہہ دو رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اپنے نبی کی عظمت بتلا رہا ہوں. جو قرآن لے کر آئے ہیں اس کی عظمت, اس کا, اس کی شان تو غریب ہے, غریب ہے, بیان بھی نہیں کر سکتا. مذالک الکتاب لا ریب فیہ, بس بس کلام اللہ ہے, اللہ کا کلام ہے, اللہ کا کلام. لیکن کاش کہ ہم اللہ کے کلام کو سمجھیں بھی صحیح, پڑھیں بھی صحیح. پہلے تو ہمارے پاس وقت نہیں کہ قرآن پڑھیں, پڑھا ہے تو سمجھا نہیں, سمجھا ہے تو عمل نہیں. اللہ قرآن پڑھنے والا, سمجھنے والا, پھر قرآن پر عمل کرنے والا بنا دے. قرآن کا معنی ہے پڑھنا, پڑھو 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 پڑھو. لیکن ہم نے کہا نہیں پڑھیں گے. 6-6 گھنٹے ہم نے کرکٹ کا میچ تو دیکھا, فٹ بال کے میچ دیکھے, فلم تو ہم نے دیکھی. ہائے ہائے, مسلمانوں پہلوانوں کی تاریخ تو ہم نے پڑھی, لیڈروں کی تاریخ ہم تو ہم نے پڑھی, فلم کے ایکٹروں کی تاریخ ہم نے پڑھی, لیکن قرآن کریم ہم نے نہیں پڑھا, نبی کا فرمان ہم نے نہیں پڑھا, نبی کی تاریخ, نبوت کی تاریخ ہم نے نہیں پڑھی, انبیاء کی تاریخ ہم نے نہیں پڑھی, صحابہ کی تاریخ ہم نے نہیں پڑھی, تابعین, تبع تابعین, ائمہ مجتہدین, سلف صالحین, علماء, اولیاء, اتقیاء, صلحاء, وفات قراء, ان کی تاریخ ہم نے نہیں پڑھی. اپنا وقت برباد نہ کر. یہ واض واض ہے, واض واض کا معنی ہے نصیحت. الدین النصیحہ, الدین النصیحہ, دین نصیحت کا نام ہے, نصیحت کا نام. اپنے آپ کو بنا لو, برباد نہ کر. ان یہ آنکھیں تیری تیرے پاس امانت ہیں, امانت, اس میں خیانت نہ کر. نعمت تو ہے لیکن امانت بھی ہے, اللہ کی طرف سے امانت ہے, تیری نہیں, یہ اللہ کی طرف سے ہے. تیری نگاہ غیر محرم کے چہرے پر نہ جائے, فلم کے پردے پر نہ جائے, بے حیائی کی طرف نہ جائے. اگر تیری نگاہ اٹھے تو قرآن کے اوراق پر اٹھے, تیری نگاہ اٹھے ابا اور اماں کے چہرے کو ادب کی نگاہ سے, احترام کی نگاہ سے, اکرام کی نگاہ سے, ہائے ہائے, پیار کی نگاہ سے. فرمایا ابا اور اماں کے چہرے کو تو دیکھ,
اللہ فرماتے ایک مقبول حج کا ثواب میں تجھے عطا کر دوں. جی نوجوانوں نوجوانوں خدا رہا خدا رہا. ابا اور اما کے سامنے سخت لہجے میں بات نہ کر, غصے کے لہجے میں بات نہ کر. اگر ابا اور اما ناراض تو عرش پر اللہ بھی ناراض, عرش پر ابا اور اما راضی عرش پر اللہ بھی راضی راضی ہے. ہاں غصے کی نگاہ سے بات نہ کر, ادب کے ساتھ احترام کے ساتھ بات کر. احترام اکثر جوان بیٹھے, آج تو ابا کی عزت کرے گا امی کی عزت کرے گا, کل تیری اولاد تیری عزت کرے گی, عزت کرے گی, احترام کرے گی, اکرام کرے گی. اگر تو نے نہیں کیا تیری اولاد تیرا نہیں کرے گی. اللہ چاہے تو سامع دار کیوں نہ بن جا, قیم اللیل کیوں نہ بن جا, تہجد گزار کیوں نہ بن جا, صحن کعبہ میں کیوں نہ مر جائے, روزہ نبی پر کیوں نہ مر جا, جنت البقیع میں دفن کیوں نہ ہو جا, حاجی غازی نمازی تبلیغی جہادی کیوں نہ بن جا, ابا اور اما فرش پر ناراض عرش پر اللہ ناراض, تو جنتی نہیں جنتی نہیں جنتی نہیں. سن لو نوجوانوں سن لو سن لو, میں بات کر رہا تھا, وقت برباد نہ کر, یہ کان تیرے نہیں, اللہ کی طرف سے امانت ہے, امانت ہے, خیانت نہ کر, اس سے گانا بجانا نہ سن, غیبت نہ سن, فحش کلام نہ سن, اس سے اللہ کا قرآن سن, نبی کا فرمان سن. آپ جو اللہ کے گھر میں بیٹھے ہو قرآن سننے کے لیے آئے ہو, اللہ نے تمہیں خود بلایا ہے, توفیق اللہ نے خود تمہیں دی کہ اللہ کے گھر میں بیٹھ, خوش نصیب ہو, خوش نصیب ہیں, خوش نصیب ہیں. فرمائے زبان تیری نہیں, امانت ہے, اس میں خیانت نہ کر, کلام نہ کر, کسی کی دل شکنی نہ کر, کسی پر الزام نہ دے, بہتان نہ لگا, اس زبان سے کفر کا کلمہ مت کہو, اس زبان سے حق بات کر, سچ کہو, جھوٹ نہ بول نہ بول نہ بول. لیکن آج ہم نے جھوٹ کو گناہ بھی نہیں سمجھا, جھوٹ گناہ کبیرہ ہے کبیرہ. ایک بات یاد آ گئی, ایک بات بڑی قیمتی بات ہے, ذرا توجہ سے میری بات سننا, توجہ سے, جھوٹ پر بات آ گئی. ابھی ہندوستان ایک تھا, پاکستان ابھی نہیں بنا تھا. ہندوستان ہندو اور مسلمانوں کے درمیان کسی زمین پر جھگڑا پیدا ہوا. ہندو کہتے ہیں یہ زمین ہماری ہے, ہم مندر بنائیں گے. مسلمان کہتے ہیں یہ زمین ہماری ہے, ہم اس میں مسجد بنائیں گے. فساد برپا ہوا. میں جھوٹ پر بات کر رہا ہوں, جھوٹ جھوٹ پر جھوٹ, جس کو ہم نے گناہ بھی نہیں سمجھا, جس کو گناہ بھی نہیں سمجھا. گناہ کبیرہ ہے کبیرہ ہے, توبہ نہیں کرے گا خدا معاف نہیں کرے. اب بات عدالت میں گئی, عدالت کا جج جو ہے وہ کافر ہے, انگریز ہے, نہ ہندوؤں کی حکومت تھی نہ مسلمانوں کی. جب انگریز جج نے ہندوؤں کا بیان سنا, اسے یقین ہوا کہ ہندو سچ کہہ رہے ہیں. جب مسلمانوں کا بیان سنا تو یقین ہوا مسلمان جھوٹ بول رہے ہیں. اس نے ہندوؤں سے کہا, ہندوؤں کی جماعت کیا تمہارے حق میں, کیونکہ اس وقت دارالعلوم دیوبند قریب تھا, دارالعلوم دیوبند کا کوئی عالم کوئی مدرس کوئی شخص دارالعلوم دیوبند کا تمہارے حق میں گواہی دے دے کہ یہ زمین ہندوؤں کی ہے, میں تمہارے حق میں فیصلہ کر دوں گا. ایک ہندو کھڑا ہوا, کہنے لگے جج صاحب, ایک مولوی صاحب ہوئے, مولوی صاحب جس کا نام یحییٰ علی ہوئے, اس کے بارے میں ہم نے سنا ہے جب سے پیدا ہوا ہے اس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا, یہ تو معلوم نہیں ہمارے حق میں گواہی دے یا نہ دے. لیکن بات اگر پوچھی جائے تو بات حق کی کہے گا, سچ کہے گا, جھوٹ نہیں بولے گا. جج صاحب نے خط لکھا مولانا یحییٰ علی کا, مولانا فلاں دن آپ کی پیشی ہے, آپ نے عدالت میں آنا ہے, گواہی دینی ہے. مولانا نے خط کے نیچے لکھا, جاجا سن 57 کی جنگ آزادی کے بعد بندہ نے قسم اٹھائی ہے کہ فرنگی کا چہرہ نہیں دیکھوں گا, لہذا فرنگی کی خدمت میں حاضر بھی
نہیں ہو سکتا میں نہیں آتا, جو کچھ کرنا ہے کرتا ہوں. اللہ یہ جرت تھی, اللہ یہ جرت ہمیں بھی عطا فرمائے. آمین تو کہو. جج نے جب خط پڑھا تو جج نے نیچے لکھا, مولانا آپ میری خدمت میں نہ آئیں, آپ میرا چہرہ نہ دیکھیں, میں آپ کی خدمت میں آتا ہوں. جب میں آ جاؤں آپ پیٹھ کر کے کھڑے ہو جائیں, میرے سوال کا جواب دے دیں, بس اتنا چاہیے. اور بتاتا جاؤں, 57 کی جنگ آزادی, یہ قرآن, قرآن مجید ہے, قرآن مجید لے آؤ بیٹا, یہ قرآن ہم تک ہمیں مفت میں نہیں ملا. بیٹھ جائیں. یہ نبی کا فرمان ہمیں مفت میں نہیں ملا, یہ کلمہ ہمیں مفت میں نہیں ملا, یہ دین اللہ کا ہمیں مفت میں نہیں ملا. اللہ کی قسم بڑی قربانیوں سے ہر نبی نے مار کھائی, ہر نبی نے مار کھائی, ہر نبی پر امتحان آزمائش آئی. صحابہ کو خون میں لت پت دیکھ رہے ہو, بچوں کو یتیم کرایا, بیویوں کو بیوہ کرایا, گھر سے بے گھر ہوئے, تخت دار پر لٹک گئے, چمڑیاں ادھیڑی گئیں, زنجیریں پہنائی گئیں, جیلوں میں زندگی گزاری, تیل کے کڑاہوں میں ان کو زندہ جلایا کیا. مسلمانوں یہ دین ہمیں مفت میں نہیں ملا, اس لیے ہمیں قدر نہیں. ہائے ہائے, خدا را انتہائی مشکلات کے بعد ملا ہے انتہائی. قدر کر, قدر کر. اس لیے 57 کی جنگ آزادی میں 1000 علماء سنو سنو, انگریز نے تپتے ہوئے تیل کے کڑاہوں میں اولاد کے سامنے زندہ جلایا. 1000 علماء کو سور کی کھالوں میں بند کر کے دریا میں ڈالا. 1000 علماء کو سنو, درختوں سے باندھ کر گولی کا نشانہ بنایا, اور 1000 علماء کو تختہ دار پر لٹکایا, تختہ دار پر لٹکایا. آج ہمیں نماز پڑھنے کا وقت نہیں, قرآن پڑھنے کا وقت نہیں. ہائے ہائے, ہمارے گھروں سے اللہ کے دین کو اجاڑا جا رہا ہے, سنت کے جنازے نکلتے ہیں, ہمیں غم نہیں آتا. میں بات کر رہا تھا, جج نے کہا, جج نے, میں آ رہا ہوں, آپ پیٹ کر کے کھڑے ہو جائیں. خاموش رہیں بیٹا, خاموش رہیں, سکھو خاموش رہو. آپ پیٹ کر کے کھڑے ہو جائیں, میرے سوال کا جواب دے دیں. اب جج میں اب لے کے آیا, خاموش رہو. مولانا کو جب علم ہوا, مولانا پیٹ کر کے کھڑے ہو گئے, پوچھ جو کچھ پوچھنا ہے. جج کہنے لگا, مولانا یہ زمین ہندوؤں کی ہے یا مسلمانوں کی ہے, مسجد کی ہے یا مندر کی ہے؟ مولانا یحییٰ علی صاحب جواب میں فرما رہے ہیں, یہ تو معلوم نہیں مسجد کی ہے یا مندر کی ہے, لیکن اتنا معلوم ضرور ہے کہ یہ زمین ہندوؤں کی ہے, مسلمانوں کی نہیں. نہیں سن رہے ہو, حق بات, حق بات کہنا آسان نہیں. مسلمان ٹوٹ پڑے, مولانا بیڑا غرق کر دیا ہے, مسلمانوں کو ذلیل کر دیا. جھوٹ بول لیتے نا, بات تو مسجد کی تھی نا, جھوٹ ہی بول لیتے. ہاں لیکن حق, حق آگے سنیں, آگے سنیں. حق کی جسے پہچان نہیں, کچھ بھی ہو وہ انسان نہیں. حق کہنا اور دکھ سہنا لوگوں یہ آسان نہیں. دیکھ کے ظلم رہوں چپ کیوں میں, گونگا شیطان نہیں. جان اس کو دے جس کی ہے جان, یہ کوئی احسان نہیں. جب مولانا نے بتایا یہ زمین ہندوؤں کی, جج نے فوراً فیصلہ ہندوؤں کے حق میں کر دیا. اب مسلمان, مولانا تھیلی مل گئی ہوگی نا, رشوت مل گئی ہوگی نا, مسلمانوں کے بیڑا غرق کر دیا تو نے, جھوٹ بول لیتے نا, مسجد کی بات تھی نا. مولانا ہندو مقدمہ جیت گئے, مسلمان مقدمہ ہار گئے. مولانا اب وہ انگریز جج کھڑا ہے, اس کا عملہ کھڑا ہے, ہندو بھی کھڑے ہیں, مسلمان بھی کھڑے ہیں. مولانا
ہندو مقدمہ جیت گئے، مسلمان مقدمہ ہار گئے۔ مولانا نے کہا بے شک مسلمان مقدمہ ہار گئے، اسلام مقدمہ جیت گیا۔ مسلمان مقدمہ ہار گئے، اسلام مقدمہ جیت گیا۔ اب ہندو کھڑے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، واہ کمال کر دی مولوی صاحب نے، کمال کر دی۔ جس نبی کے امتی کا یہ عالم ہے اتنا سچا ہے، خدا جانے اس کا نبی کتنا سچا ہوگا۔ اللہ، ابھی مولانا کھڑے تھے، جج بھی کھڑا ہے، انہوں نے گھیرا لے لیا۔ مولانا، جس نبی کا تو نے کلمہ پڑھا ہے، اس نبی کا ہمیں بھی کلمہ پڑھا دے۔ اللہ، وہ سارے ہندو مسلمان ہو گئے۔ دوسرا قدم مولانا اٹھانے لگے، پھر انہوں نے گھیرا لے لیا۔ مولانا، جس زمین پر مقدمہ تھا ہم جیت گئے، مہربانی فرما کر اپنے دست مبارک سے مسجد کا سنگ بنیاد بھی رکھتے جائیں۔ اللہ، ہم نماز ادھر ہی پڑھیں گے۔ جب مولانا مسجد کا سنگ بنیاد رکھ رہے تھے، آنکھوں میں آنسو تھے، جج کھڑا ہے پیچھے، مسلمان اب چپ۔ اب مولانا رو کر آسمان کو دیکھتے، اللہ اللہ، میں نے تیرے نبی اسلام کی لاج رکھی، اللہ تیرے حکم کی لاج رکھی، اللہ میں نے سچ کہا، تو نے میرا دین بھی بچا لیا، اللہ اور زمین بھی بچا لی، اللہ اللہ۔ مجھے جج کھڑا تھا آگے آ گیا، مولانا آپ نے قسم اٹھائی تھی کہ فرنگی کا چہرہ نہیں دیکھوں گا۔ مولانا گواہ بن جاؤ، لا الہ، پڑھا ہے تو سمجھا نہیں، سمجھا ہے تو عمل نہیں۔ قرآن پڑھیں، عربی زبان سیکھیں، کلام اللہ ہے عربی، اللہ کا کلام عربی میں، ولسان و رسول اللہ عربی، رسول اللہ کی زبان مبارک بھی عربی میں، السوال والجواب فی القبر عربی، قبر میں سوال جواب بھی عربی میں ہوگا۔ ادھر یہ نہیں پوچھا جائے گا ہو آر یو نوب، یہ نہیں پوچھا جائے گا سنگ راغلے ہو جی ہیں جی کدھر سے آ رہے ہو بھائی، نہیں نہیں، ہاں من ربو کا، ہاں سوال جواب عربی میں، ولسان الجنو جو ہی تشریف لائے، آپ غسل شدہ تھے، ناف مریدہ تھے، حلق شدہ تھے، جسم میں خوشبو کی مہک آ رہی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سبز کپڑے میں لپٹے ہوئے تھے، سجدے کے عالم میں آپ تشریف لائے، آپ کی زبان مبارک پر یہ الفاظ موجود تھے، اللہ اکبر کبیرہ، کہہ دو نا اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرا، سبحان اللہ بکرتا و اصیلا۔ میں حیران کی حیران، کیسے الفاظ، میرا بیٹا ابھی دنیا میں آئے، اللہ۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد آپ کی زبان مبارک ہل رہی تھی، امتیوں سنو، اللہ کے نبی فرما رہے تو، اللہم حبل امتی، اللہم حبل امتی، اللہ مجھے اپنی امت خیر والی بھی عطا فرما۔ آج نبی کی سنت ہمیں نہیں بھاتی، ابھی دنیا میں تشریف لائے، امت کو نہیں بھلایا، امت نبی کو بھلا بیٹھی، مکہ کے میدانوں میں امت کے لیے مار کھاتے ہوئے رو رہے، امتیوں سنو، امت کے لیے رو رہے، مدینہ کے میدانوں میں امت کے لیے رو رہے ہیں، بدر کے میدانوں میں امت کے لیے رو رہے ہیں، احد کے میدانوں میں دندان شہید کرا کے امت کے لیے رو رہے ہیں، قریظہ کے میدانوں میں امت کے لیے رو رہے ہیں، خندق کے میدانوں میں ہاتھ میں کدال لے کر زمین کھوتے ہوئے امت کے لیے رو رہے ہیں، خیبر کے میدانوں میں امت کے لیے رو رہے ہیں، حنین کے میدانوں میں مار کھاتے ہوئے امت کے لیے رو رہے ہیں،
تبو کی گرمی برداشت کرتے ہوئے امت کے لیے رو رہے ہیں. اما عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں جب اللہ کے نبی دنیا سے پردہ فرما رہے تھے آپ کی زبان مبارک پر رب اغفر لأمتي رب اغفر لأمتي اللہ میری امت کے گناہوں کو معاف کر دے معاف کر دے. جبرائیل امین آ کر فرماتے ہیں یا رسول اللہ عزرائیل علیہ السلام کھڑے ہوئے ہیں اجازت مانگ رہے ہیں اجازت دے دو. اللہ کے نبی فرماتے ہیں جبرائیل عزرائیل علیہ السلام کو اجازت تو دیتا ہوں لیکن جاؤ پہلے میرے رب سے پوچھ کر آؤ میری امت کا کیا بنے گا امت کا کیا بنے گا. محشر کے میدان میں او امتیوں سنو نفسا نفسی ہوگی باپ بیٹے سے جدا بیٹا باپ سے جدا ماں بیٹی سے بیٹی ماں سے بھائی بھائی سے خاوند بیوی سے جدا ہوگا دوست دوست سے جدا ہو. خمسین الف سنتن پچاس ہزار سال کا ایک دن ہوگا پچاس ہزار سال کا پچاس ہزار سال آئے آئے کیسے ہوگا. یود المجرم لو یفتدی من عذاب یوم اذن ببنی ہر مجرم پکار پکار کر کہے گا اللہ اللہ مجھے چھوڑ دے میری جگہ میری اولاد کو پکڑ لے میری اولاد کو پکڑ. قرآن پڑھ رہا ہوں مسلمان وصاحبته واخي اللہ مجھے چھوڑ دے میری بیوی کو پکڑ لے میرے بھائیوں کو پکڑ لے. وفصیلته التي تؤوي اللہ مجھے چھوڑ دے میرے سارے کنبے والوں کو پکڑ لے اللہ میرے پوتوں کو پکڑ نواسوں کو پکڑ بھانجوں کو پکڑ بھتیجوں کو پکڑ ابا اور اجدا کو پکڑ میری ساری نسل کو پکڑ مجھے چھوڑ دے مجھے چھوڑ دے مجھے ومن فی الارض جمیعا اللہ ساری زمین والوں کو پکڑ مجھے چھوڑ دے. مسلمانوں آج محشر کے میدان کا منظر ہمارے سامنے نہیں ہمیں موت بھول گئی قبر بھول محشر کا میدان بھول گیا جہنم جلا جنت بھول. ہاں ہاں اگر قبر یاد ہوتی موت یاد ہوتی چور چوری نہ کرتا ڈاکو ڈاکا نہ ڈالتا ظالم دار ظلم نہ کرتا قاتل قتل نہ کرتا زانی زنا نہ کرتا شرابی شراب نہ پیتا جھوٹا جھوٹ نہ بولتا الزام بہتان لگانے والا بہتان نہ لگاتا موت یاد ہوتی اللہ کی قسم بے نمازی ضرور نماز پڑھتا رمضان کے روزے رکھتا زکوٰۃ دیتا حج اور خیرات صدقات کرتا. آج ہمیں موت بھول گئی ہمیں قبر بھول گئی ہم آزاد ہو گئے غفلت کی زندگی ہم گزار رہے ہیں. ہر روز جنازے اٹھاتے ہو حدیث میں آتے ہر جنازہ پکار پکار کے کہتے خبردار خبردار آج میرا جنازہ تمہارے کندھوں پر ہے کل تیرا جنازہ بھی کسی کے کندھے پر ہوگا. اللہ ابا ہے تو اپنے بیٹے سے کہتے بیٹا میں نے تیرے لیے بڑی قربانی دی جنازہ اٹھ کے میرا جا رہا ہے. او بیٹو میں نے تمہارے لیے محل بنایا میں دوسرے محل کی طرف جا رکھا ہوں اس محل کی دعا تو کر لو. بیٹا میں نے گرمی برداشت کی تمہیں گرمی سے بچایا سردی میں نے برداشت کی لیکن تمہیں سردی سے بچایا تمہارے لیے نئے کپڑے لے کر آتا میں پرانے کپڑے پہن لیا کرتا جوتے تمہارے لیے نئے لے کر آتا میں پرانے جوتوں میں گزارا کر لیا کرتا تھا.
آج تمہیں محل دے کے دا رہا ہوں، میرے اس محل کے لیے دعا تو کر لو، اللہ میری قبر کو جنت کا باغ بنا دے. یسمع صوتک جمیعاً، اللہ پوری کائنات اس کی آواز تو سن رہی ہے، الا الانس والجن، مگر انسان اور جن اس کی آواز نہیں سن سکتے. لو سمع لصاعقہ، اگر سن لیتے ڈر لیتے، ڈر جاتے، کوئی میت دفنانے والا بھی نہ ہوتا. میں بات کو مکمل کروں، محشر کے میدان میں وہ شفیع المذنبین، وہ رحمت للعالمین، صاحب قرآن، اللہ جبکہ باپ بیٹے سے جدا. حدیث میں آتا ہے تمام انبیاء کی خدمت میں امتی آئیں گے، آ کر کہیں گے، امتی کہیں گے اللہ سے شفاعت کیجئے، اللہ ہمارا امتحان سوال جواب شروع فرمائے، اللہ ہمارا حساب شروع فرمائے. اب ہم اتنے تنگ ہو گئے ہیں، ہمیں جہنم منظور ہے، لیکن اس دن کی ذلت رسوائی منظور نہیں، منظور نہیں. اللہ سے یوں مانگ لو، شفاعت تو کر لو، اللہ حساب کتاب شروع کر دے. 50,000 سال سے ہم برباد ہو گئے. ہر نبی محمد رسول اللہ کی خدمت میں آئیں گے، اللہ کے نبی سے فرمائیں گے، اللہ کے نبی سر سجدے میں ڈال دیں گے، اللہ امتیں تنگ ہو گئیں. امتیں کہتی ہیں حساب کتاب شروع کرو، اس دن کی سختی برداشت نہیں. اللہ فرمائیں گے لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، خبردار آج میری حکومت ہے، میری حکومت ہے رب قہار کی حکومت، کون مجھے حساب کتاب دینے کے لیے تیار ہے؟ او دنیا کے بادشاہ، او وزیروں، ہائے اور امت کو برباد کرنے والے جھوٹوں، حرام خوروں، آج تو تم تخت پر بیٹھ کر، اقتدار میں بیٹھ کے رب کو بھول گئے، خود رب بن گئے، لیکن محشر کے میدان میں رب کی قہاریت کو تو یاد کر لو نا. اللہ آج تمہارا حکم چل رہا، کل اسی کے حکم کے میں اطاعت ہوں گے. اللہ بچوں کے والدین کو جنہوں نے قرآن کریم کی تکمیل کی ہے، اللہ ان کو حافظ قرآن بھی بنائے، قاری القرآن بھی بنائے، عالم قرآن بھی بنائے، طالب قرآن بھی بنائے. ایک بادشاہ تھے، بادشاہ کسی عالم کی خدمت میں گئے، جا کر کہا حضرات مجھے کوئی ایسی حدیث مبارک سناؤ کہ میرا دل خوش ہو جائے، دل خوش ہو جائے. اس عالم نے کہا میں سناتا ہوں بیٹھ. وہ بادشاہ اچھے لوگ تھے، اب تو خدا بس مہربانی فرما دے، ظلم کی انتہا ہو، انتہا ہو گیا. ہمارے اعمال ہیں، ہمارے اعمال ہیں، اعمالکم اعمالکم، ہر ایک چیخ چیخ رہا ہے کیا ہو گیا، آگے جا آ کے دیکھو آگے کیا ہوگا، آگے کیا ہوگا. اولاد بھی نافرمان، بیوی بھی نافرمان، بھائی بھائی کے ساتھ لڑائی فساد ہر گھر میں، ہائے ہائے، خدا کی لانتیں برس، خدا کی رحمت نہیں برس رہی. شیطان نے ڈیرے لگا دیے، رحمان نے ڈیرے اٹھا لیے، اٹھا لیے. حدیث میں آتا ہے جس گھر میں، مکان میں قرآن پڑھا جاتا ہے، وہ مکان آسمان کے ملائکہ کو یوں چمکتا ہوا نظر آتا ہے جس طرح کے دنیا والے لوگوں کو 14ویں کا چاند آسمان سے چمکتا ہوا نظر آتا ہے، اور اللہ کی بارش یوں برستی ہے جس طرح دنیا میں موسلا دھار بارش برستی. اللہ تو میں بات کر رہا تھا، بادشاہ نے جا کر کہا کہ حدیث، انہوں نے کہا سناتا ہوں، بیٹھو. سنانے لگے کہ حدیث مبارک میں آتا ہے کہ محشر کے میدان میں کوئی حافظ قرآن کھڑا ہوگا، قاری القرآن کھڑا ہوگا، عالم قرآن کھڑا ہوگا، حامل قرآن کھڑا ہوگا، طالب قرآن کھڑا ہوگا. اس حافظ قرآن، طالب قرآن، عامل قرآن، عالم قرآن کے جتنے قریبی رشتہ دار ہوں گے،
اس حافظ قرآن کی برکت سے اللہ محشر کے میدان کی گرمی سے ان تمام رشتہ داروں کو بچا لیں گے. اللہ بادشاہ نے جب سنا رو پڑا, کاش کہ میرا بیٹا حافظ قرآن, بیٹا ساتھ بیٹھا ہوا, جوان بیٹا ساتھ بیٹھا, اگر یہ چھوٹا ہوتا میں اس کو حافظ قرآن, نہیں تو شہزادہ ہے اب کیسے بنے گا, میرا بھتیجا ہوتا اس کو حافظ قرآن بنا, بھانجا ہوتا, بھائی ہوتا. رو پڑا. اب یہ واپس گھر جا رہے ہیں. اللہ ہمیں بھی ایسے بیٹے عطا فرمائے. کہو آمین. خیر و برکت والے, احترام اکرام کرنے والے, عزت کرنے والے. اللہ نے قرآن میں فرمایا اولاد کے لیے مانگ لیا کرو, مانگ لیا کرو, مانگ لیا کرو. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اے پروردگار, ہمارے ہماری گھر والیوں کو, ہماری اولادوں کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, عزت کا ذریعہ بنا, رحمت اور برکت کا ذریعہ بنا, اپنے احکامات پر زندگی بسر کرنے والا بنا, اپنے نبی کی سنت پر عمل کرنے والا بنا. اللہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بناتے ہوئے متقی بھی بنا, متقی بھی بنا, جنت میں ہمارے ساتھ ان کا معاملہ بھی فرما. مانگو تو صحیح مسلمانوں, تم کو شکوا کہ ہمارا مدعا ملتا نہیں, دینے والے کو گلا ہے کوئی گدا ملتا نہیں. دیکھ کر بے نیازی بندے کی, بندے کی کہتا ہے کریم, دینے والا دے کسے کوئی دستے دعا ملتا نہیں. آ تو صحیح رب کے در پہ اپنے جبین نیاز ذرا جھکا تو صحیح, اپنی آنکھوں سے اشک ندامت ذرا بکھا تو صحیح, ہاں ہاں ذرا اپنا ہاتھ اٹھا تو صحیح, اپنی جھولی ذرا پھیلا تو صحیح, ذرا آدھی رات کو اٹھ کے آسمان کو بلا تو صحیح, ہاں ہاں ذرا اس کے لطف و کرم کو آزما تو صحیح. تیرے آنے میں دیر تو ہو سکتی ہے, اس کے بخشنے میں دیر نہیں, دیر نہیں, دیر نہیں. میں بات کر رہا تھا, جو ہی بادشاہ گھر پہنچا بیٹا کہنے لگا, ابا فلاں علاقے میں ہماری زمین پڑی ہے, بہت بڑی زمین ہے, کوئی معلوم نہیں کتنی آمد کتنا خرچ ہے, حالات ایسے مجھے 6 مہینے کے لیے اجازت دے دو, میں زمین کا جا کر خیال کروں, کچھ لے کر آؤں. ابا کہتے جا بیٹا, تجھے زمین کی ہے, مجھے محمد کے دین کی ہے. اللہ بیٹے کو جو ہی اجازت ملی, ساتھ مدرسہ تھا, مسجد تھی, قاری صاحب پڑھا رہے تھے, اسی محلے میں داخل, مسجد میں داخل ہوا, قاری صاحب سے کہنے لگا, قاری صاحب ایک طالب علم ایک حافظ قرآن مجھے دو, ہم نے اپنی زمین پر جانا ہے, معاوضہ بھی دوں گا, زمین بہت دور ہے, 6 مہینے کم سے کم, ایسا استاد مجھے دو, ایسا حافظ قرآن دو. اللہ اکبر. استاد نے حافظ قرآن ساتھ اس شہزادے کو دے دیا. جو ہی شہزادہ اپنی زمین میں کہیں دور تھی پہنچا, اپنے حافظ قرآن طالب علم سے کہنے لگا, استاد جی میں زمین کے لیے نہیں آیا, میں محمد کے دین کے لیے, قرآن کے لیے آیا ہوں, مجھے قرآن یاد کرا دو. استاد نے کہا میں سمجھ گیا ہوں, ہاں میرے بھائی شروع کر, بسم اللہ الرحمن الرحیم. 6 مہینے کے اندر وہ شہزادہ حافظ قرآن بن گیا. اللہ, 6 مہینے کے اندر. اب یہ شہزادہ کہتے ہیں چلے اپنے وطن کو چلے. جو ہی روانہ ہوئے, سنو سنو,
او والدین سنو اللہ جن کے بیٹے حافظ قرآن ہیں سنو جن کے بیٹے قرآن کی تکمیم کر رہے ہیں پڑھ رہے ہیں سنو اللہ کی طرف سے نعمت انعام سنو اللہ جو ہی بیٹا وہ شہزادہ اپنے وطن پہنچا جو ہی آیا مغرب کا وقت قریب تھا لوگ ایک دوسرے کو مبارک باد دے رہے تھے مبارک ہو رمضان کا چاند نظر آ گیا رمضان کا چاند نظر آ گیا جو ہی شہزادے نے سنا فوراً اپنے محل میں داخل ہوا ابا سے سلام کیا ابا نے جواب دیا بیٹا آ گئے ہو ہاں ابا جی آ گیا ہوں ابا جی آپ نے سنا ہوگا رمضان کا چاند نظر آ گیا ہے لوگ ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے لیکن اب تو معاملہ کچھ اور ہے رمضان کا چاند نظر آ گئے ہمارے چہروں پر 12 بج جاتے ہیں اس گرمی میں پڑھا ہے گرمی میں روزہ رکھیں گرمی کا روزہ برداشت کر اللہ جہنم کی گرمی سے تجھے بچا لے اس گرمی میں شدت کی پیاس برداشت کر اللہ حوضِ کوثر سے تجھے نبی کے ہاتھ سے جام پلائے ابا سے کہتے ہیں ابا جی مبارک ہو رمضان کا چاند نظر آیا ابا جی آج رات تراویح میں پڑھاؤں گا اللہ ابا کہنے لگا بیٹا میں تو حافظ قرآن کے پیچھے تراویح پڑھوں قاری القرآن کے پیچھے پڑھوں ابا اجازت تو دے دو چلو مہمان ہو پڑھاؤ جی اب بیٹے نے شروع کیا وہ ذرا بھی کھڑے ہیں مشرا بھی کھڑے ہیں بادشاہ خود بھی کھڑا ہوں ابا کھڑا ہے شروع کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدى للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون دوسری رات یقول السفہاء من الناس ما ولاہم تیسری رات تلک الرسل فضلنا بعضہم على بعض لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون والمحسنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة قال الملأ الذين استكبروا واعلموا أن ما غنمتم من شيء ادھر 10 پارے مکمل ہوئے قرآن کے ادھر 10 روزے بھی مکمل ہو گئے اللہ 11ویں رات یعتذرون الیکم 12ویں رات وما من دابۃ وما ابرئ نفسی ربما یود الذین کفروا سبحان الذی اسرا بعبده 21 کی رات اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ومن يقنت منكن لله ورسوله وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون فمن أظلم ممن كذب على الله إليه يرد علم الساعة حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم قال فما خطبكم أيها المرسلون قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها تبارك الذي بيده عم يتساءلون عن النبأ العظيم آخری رکعت میں قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس 30 روزے مکمل ہوئے 30 پارے قرآن کے مکمل ہوئے جو ہی سلام پھیرا بادشاہ اپنے بیٹے کے چہرے کو ماتھے کو چوم کر کہتے اللہ اللہ میں تیرا کیسے شکر ادا کروں اس بیٹے کی برکت سے تو نے مجھے جہنم کی آگ سے محفوظ کر دیا محشر کے میدان کی گرمی سے تو نے مجھے بچا لیا اللہ یہ اپنا تاج میں اتار کر
بیٹے کے سر پر یہ دنیا والی بادشاہت کا تاج رکھ رکھا ہوں اس لیے رکھ رکھا ہوں بیٹا آج میں دنیا کا تاج تجھے پنا رکھا ہوں محشر کے میدان میں اللہ تیری برکت سے مجھے جنت کا تاج پہنائیں گے اللہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ